बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज अमेरिका ने अपने लिए और इजराइल के लिए परमानेंटली जहन्नुम के दरवाजे खोल लिए हैं। 7 मिनट के अंदर अंदर ईरान ने अपने ऊपर अटैक होने के बाद सिर्फ थोड़ा टाइम लिया और 7 मिनट में इतने मिसाइल मारे हैं, एक के बाद एक मिसाइल, जिसने तेल अवीव से लेकर इजराइल के कई शहरों को उजाड़ कर राख का ढेर बना दिया है। और इसमें कोई दो राय नहीं है कि जो ईरान अब हमला करने के लिए जा रहा है, जो अटैक्स उन्होंने शुरू कर दिए है, तेल अवीव ज्यादा देर तक अब नक्शे पर कायम नहीं रह सकता। ये गजा बनेगा, गजा से बुरा बनेगा, खंडर बनेगा। जो हम मनाजिर देख रहे हैं, इनके बस की बात नहीं है कि अब ईरान के मिसाइल रुक सके। डोनाल्ड ट्रंप ने अपने लिए जो जहन्नुम के दरवाजे खोले हैं, ये असल में सूरत हाल इतनी खतरनाक हो गई है कि इस वक्त आप सोचे इसराइल में जगह जगह इमरजेंसी नाफिज है। अमेरिका ने अपने तो लोग निकाल लिए हैं यानी इसराइल से, लेकिन ये जो हमला हुआ है ये इतना खतरनाक था कि उसके बाद सोचिए ईरान की न्यूक्लियर फैसिलिटीज पर हमला किया। ईरान ने कहा कि कोई लीक नहीं हुई, हमने बचा लिया सब कुछ। लेकिन अमेरिका ने अपने लिए जहन्नुम के दरवाजे इसलिए खोल लिए हैं कि उधर यमन ने ऐलान कर दिया है कि हम अमेरिका से टोटली सारा एग्रीमेंट खत्म करते हैं। जो मुआहदा हुआ था कि अमेरिका पर हमले नहीं किए जाएंगे, वो मुआहदा तोड़ते हैं। अब अमेरिका पर जो हमले होंगे वो अमेरिका बर्दाश्त नहीं कर पाएगा। अब यहाँ सबसे बड़ा सवाल ये पैदा होता है कि अमेरिका के साथ होने के लिए क्या जा रहे हैं। देखिए, अमेरिका ने की है रेड लाइन क्रॉस, और डोनाल्ड ट्रंप इस दुनिया का बदतरीन प्रेसिडेंट साबित हुआ है। यानी ये आप सोचें, नोबेल प्राइज तो दूर की बात है, वर्स्ट तरीन प्रेसिडेंट है जिसने पूरी दुनिया को तीसरी जंग अज़ीम में धकेल दिया है। और इस वक्त हालत ये है कि पूरा मिडल ईस्ट राख का ढेर बनने के लिए जा रहा है, और ईरान ने जाहिर सी बात है हर हद क्रॉस करनी है। इस वक्त ईरान ने रिटेलिएशन शुरू कर दी है, और इसके बाद उन्होंने जो काम अब कर रहे हैं, ये प्रोलॉन्ग वार, ये जंग होने जा रही है बड़ी लंबी। ये जंग एक जगह रुकनी नहीं है, और ये बड़ी प्रोलॉन्ग वार। इसमें होता क्या है कि आप एक दफा याद रखिएगा, एटमी प्रोग्राम में जहां तक मामला है, उसमें सबसे बड़ी बात यह सामने आती है कि आप एक अटैक कर देते, उसके बाद आप पर कंटिन्यूस अटैक होते रहते हैं, और कितनी देर तक होते रहेंगे, क्या मामला होता रहेगा, ये किसी को नहीं पता। लेकिन एक बात तय हो गई है कि अब जो लड़ाई होने के लिए जा रही है वो बहुत ज्यादा लंबी होगी। उसमें तेल अवीव के लिए बहुत बड़ी तबाही का सामना इस वक्त फेस करना पड़ेगा उनको। देखिए, इस वक्त इसराइल के अंदर सिनेरियो ये हुआ है, इसराइल चला गया है बड़ी प्रोलॉन्ग वॉर में, अमेरिका भी इस जंग में चला गया है। लेकिन इस जंग का मामला सबसे बड़ा ये हुआ है कि अब अमेरिका को जो इसके कॉन्सिक्वेंसेस बर्दाश्त करने पड़ेंगे वो बहुत ज्यादा लंबे हैं। अब ईरान तो हमला करेगा, अब उसकी मिलिट्री बेसिस पर हमले होंगे, अमेरिका के एयरक्राफ्ट कैरियर्स पर हमले होंगे, उधर यमन हमले करना शुरू कर देगा। उधर आप ये देखिए कि रूस की जानिब से भी ईरान को मदद फराहम की जाएगी कि मामला क्या होने जा रहा है। चाइना इस सारी सूरत हाल को मॉनिटर कर रहा है। अब वो जो बैक एंड पर मदद होगी ईरान की, क्योंकि देखिए ईरान पूरिया है जंग के अंदर, अब वो जंग अमेरिका के साथ शुरू हो गई है। इसराइल यही तो चाहता था। अब ये जो जंग होगी उसमें ईरान अकेला नहीं लड़ सकता। अगर अमेरिका इस जंग में कामयाब हो गया तो चाइना क्या, या हम ज़हन में रखे। फिर उसके बाद ये ताइवान की साइड पर आएंगे, इन्होंने एग्जैक्टली वही काम करना है, इन्होंने ताइवान को करने से, तो चाइना ने वहां पर दरवाजा खुले नहीं देना। उन्होंने ईरान को इतना ज्यादा पावर करना है, इतना पावर करना है कि वो अमेरिका को इतना मारे कि मिडिल ईस्ट के हर जगह से सब अमेरिका वो कह दे कि भाई आप अपने अड्डे यहां से उठाए और उसके बाद हम निकले यहां से। इस सूरत हाल में सबसे बड़ा मसला ये हुआ है कि देखना ये है इसकी जो तफसीलात आएंगी, जो इन्होंने अटैक किया है ईरान की न्यूक्लियर फैसिलिटीज पर, किसका फौजी अड्डा इस्तेमाल हुआ था, किस मुल्क का एयर स्पेस किसकी इस्तेमाल हुई थी, मदद किसने की है, सारे का सारा मामला कहां पर आए, ये सारी सूरत हाल सामने आ जाएगी और वाज़ेह हो जाएगी। और उसमें जो कंट्री शामिल होगी उसकी तो खैर नहीं है। और ये जंग हम आप ध्यान में रख ले, ये जंग खत्म नहीं होनी। आज तीसरी जंग अजीम का इस नक्शा आपके सामने आ गया है। तेल अवीव तो उजड़ने वाला है, ये सलामत ही रहेगा, ये आप ज़हन में रख ले। तेल अवीव को बसने नहीं देना ईरान ने, उन्होंने हाइफा को बसने नहीं देना, इसराइल को अपने कई शहर खोने पड़ेंगे। ये इतने उजड़ जाएंगे कि उसके बाद ये जंग, अब सोचिए ये जो जंग है ये हो सकता है 50 साल तक भी लड़ी जाए। ये कंटिन्यूसली अटैक होते जाएंगे, लड़ाई होती जाएगी, लंबे अरसे तक जंग लड़ी जाएगी।
اس کے بعد بھی صورت حال اب یہ جو امریکہ دھمکیاں دے رہا ہے کہ ہم ریجین چینج کر دیں گے، اب آپ کو سمجھ آئیے وہ بات جو کل ساری صورت حال آئی ہے، یہ اصل میں خالی یہ نہیں کام کرنے چاہ رہی ہے، آیت اللہ کو ویٹ کرنے والے تھے۔ اب آپ سوچیے کل جو خبر بریک ہوئی ہے جیسے امریکی میڈیا نے کہا ہے کہ آیت اللہ کو انہوں نے کال کی، ان کو اپروچ کرنے کی کوشش کی تاکہ اور ہم ہو سکتا ہے اٹیک روک دیں، اور ٹرمپ نے کہا ٹھیک ہے میں ترکی آنے والا ہوں، اس نے اردوغان تک کو دھوکہ دیا ہے کہ ٹھیک ہے میں آ رہا ہوں ترکی، تم ان سے ڈیل کرو، پریزیڈنٹ کو وہاں پر بلاؤ۔ وہ چاہ رہے تھے کہ آیت اللہ سے رابطہ ہو، اس کے بعد ہمیں لوکیشن کنفرم ہو جائے، ہم اس کو بھی مار دیں اور ایران کی نیوکلیر فیسلٹیز کو بھی تباہ کریں۔ پلان ان کا یہ تھا کہ پہلے ایران کی سپریم لیڈر کو مارے، پھر ایران کی نیوکلیر فیسلٹیز کو تباہ کرے، دین ہم آگے بڑھے۔ اب پہلا مرحلہ تو ان کا ابھی تک کامیاب نہیں ہوا ایران کی سپریم لیڈر کا۔ اب انہوں نے پیغام بھیجا ایران کو کہ اب تم لوگوں نے اٹیک، یعنی ٹرمپ نے کہا کہ اگر تم نے اٹیک کیا تو اس کے بعد مزید تباہی ہوگی۔ انہوں نے 7 منٹ کے اندر اندر تل ابیب کو اجاڑ کے رکھ دیا ہے۔ اب باری ہے امریکہ کی، امریکہ بچنے نہیں والا، یہ آپ ذہن میں رکھیے گا۔ اور جو مسلم کنٹری اعلانیہ یا چھپ کر امریکہ کو ایئر اسپیس دے گی، اڈے دے گی، اس کے جہازوں کے تھرو مانیٹرنگ کروائے گی، اس کی خیر نہیں ہے۔ یہ آپ اپنے ذہن میں رکھ لیں، اس کی خیر نہیں ہے، کیونکہ ایران کے پاس اس وقت گوانے کے لیے کچھ نہیں ہے، اور امریکہ کے لیے بچانے کے لیے اور ان سب کو بچانے کے لیے بہت کچھ ہے۔ سو لہٰذا اس وقت مڈل ایسٹ میں جو جنگ چھڑ گئی ہے یہ ہم نہیں رکنے والی۔ ایک بات تو آپ اندازہ کر لیں کہ کیسی ہے کہ اسرائیل کا پاور اور اس کا لیول اتنا زیادہ ہے امریکہ کے اوپر کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی اوقات ہی نہیں ہے یہ اس کے سامنے کھڑا ہو سکے۔ وہ سب دھوکہ تھا، بلمزہ تم بند کرواؤں گا، اس نے تو جنگ ہی نہیں چھیڑ دی ہے۔ یعنی یہ صورتحال اس وقت پیدا ہو گئی ہے۔ اس وقت حالت یہ ہے کہ پورے اسرائیل میں اس وقت پینک ہے، اور ظاہر سی بات ہے جو بلڈنگز تباہ ہو رہی ہے، لوگ تباہ ہو رہے ہیں، لوگ مر رہے ہیں وہاں پر۔ اب ایران نے کہا ہے کہ ایور لاسٹنگ کانسیکوینسز ہوں گے، یعنی یہ بہت لمبی صورتحال ہونے والی ہے، اور لڑائی اتنی زیادہ بڑی ہونے والی ہے کہ آپ اس کو مینیج نہیں کر پائیں گے۔ ابھی تو صرف صورتحال یہ ہے کہ یہ پھل چڑیا آپ سمجھ لیں جو ایران نے بھی فائر کیا ہے، یہ پھل چڑیا ہے، یہ تو صرف انیشل سٹیج ہے۔ اصل اٹیک اب ہونے جا رہا ہے آج رات سے۔ اب جو اٹیکس ہوں گے اس میں لانگ رینج میزائل، ایران کو اصل میں اس وقت ضرورت ہے ایک بہت بڑے ڈیفنس سسٹم کی، اور ڈیفنس سسٹم اگر آپ کو چاہیے، دیکھیے مسئلہ سارا یہ ہے کہ جو چائنا کے پاس ڈیفنس سسٹم ہے وہ ایران کے پاس ہونا چاہیے تاکہ وہ امریکہ کے طیاروں کو پوری طرح گرا سکے۔ اب ہوگا کیا کہ امریکہ پر جب حملہ ہوگا تو امریکہ کے جہاز اڑیں گے، وہ ایران پر دوبارہ اٹیک کرنے کے لیے آئیں گے، تو وہاں امریکہ کے جہازوں کو گرانا اس وقت بڑا مقصود ہے۔ دیکھیے غالباً اس میں ایک اور بھی صورتحال آپ سمجھ لیں، اسرائیل اس جنگ میں پارٹیسپیٹ کرنا چاہتا تھا، اسپیشلی اس کے F-35، لیکن مسئلہ سارا یہ ہوا کہ ریسنٹلی F-35 اس کے طیارے گرے ہیں ایران کے اندر، تو وہ بڑا ریلیکٹنٹ ہو گئے تھے، اور اصل میں وہ چاہ رہے تھے کہ امریکہ اس جنگ میں کوٹ بڑھے، اور امریکہ جب کوٹ بڑھے گا تو یہ جنگ ہماری نہیں ہوگی، پھر امریکہ کی جنگ ہو جائے گی۔ نیتن یاہو نے یہ جو اس وقت نام سمجھ لیں چال چلی تھی وہ اس میں کامیاب ہو چکا ہوا ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے جو جنگ چھیڑی ہے یہ اصل میں امریکہ کو اتنی بھاری بڑھنے والی ہے، یہ افغانستان کی جنگ میں یہ جنگ بڑی خطرناک ہے۔ دیکھیے یمن نے اس وقت اٹیک شروع کر دی، انہوں نے اب امریکہ کو نہیں چھوڑنا، چن کر حملے ہوں گے، اسٹیٹ آف ہارمس بند ہوگا، امریکہ کا کوئی شپ نہیں جا سکے گا، نہ اسٹیٹ آف ہارمس سے نہ ریڈ سی سے جا سکے گا۔ اور اب تو دیکھیے پہلے صورت آ رہی تھی کہ آپ نے ریڈ سی بند کر دی، اب وہ چن کر امریکہ پر جا کر حملے کریں گے۔ اب دنیا بھر میں اعلان جنگ ہو چکا ہے آج امریکہ کے خلاف۔ امریکہ کے جتنے فوجی اڈے ہیں، چاہے وہ عراق میں ہے چاہے وہ کسی جگہ پر ہے، اب ان پر اٹیکس ہوں گے، ان کے ایمبیسیز پر ظاہر سی بات ہے اٹیک ہوں گے، یہ بچنے نہیں پائے، کیونکہ وہ جو ڈیفنس سسٹم ہے امریکہ کا اس کا ہم سب نے دیکھ لیا ہے کہ 7 منٹ کے اندر اندر پورا تل ابیب انہوں نے اجاڑ دیا، اور کئی شہر اس ملیہ میٹ کرنے کی طرف جا رہے ہیں۔ یہ بات آپ ذہن میں رکھ لیں، ایران نے اسرائیل کے 2 شہروں کو بسنے نہیں دینا کسی صورت، ایک حیفا کو اور ایک تل ابیب کو۔ یہ 2 ایسے شہر ہیں جو شاید آپ کو مستقبل میں نقشے مند نظر لائے، کہ کھنڈر ہی کھنڈر نظر آئے جب بھی آپ میپ سے دیکھیں، کیونکہ ایران کے پاس اب بہت ساری ایسی چیزیں ہیں کہ ان کے پاس گمانے کے لیے کچھ، ان کو پتا ہے یہ آخری حد تک جاتے ہیں۔ اور یاد رکھیے گا یہ جو ڈونلڈ ٹرمپ کی کہانیاں سامنے آتی ہے نا کہ اس نے منع کر دیا کہ آیت اللہ کو اتنا ہی کرنا، یہ اتنے بڑے مکار لوگ ہیں کہ پوری، یعنی آپ سمجھ لیں کہ اسرائیل سے زیادہ اسرائیل کا وفادار یا اسرائیل وہ ڈونلڈ ٹرمپ اس کو بنا ہوا ہے۔
تو ڈونلڈ ٹرمپ جیسے مکار شخص پر اس وقت بھروسہ کرنا دنیا کی سب سے تباہ کن صورتحال ہے. یہی وجہ ہے کہ اس وقت امریکہ میں بھی پینک ہے، امریکہ میں بھی لوگ خوف زدہ ہے، اور یہ جو ڈونلڈ ٹرمپ نے آج جنگ چھیڑی ہے یہ افغانستان سے زیادہ تباہ کن جنگ ہوگی. یہ بڑی خونخوار جنگ ہونے والی ہے. یہ شاید وہ آخری جنگ ہے جس کا ذکر تھا، یہ آج اس کی ابتدا ہو گئی ہے. اس میں اب روس نے کیا کرنا ہے، اب چائنا نے کیا کرنا ہے، سب ہم اپنا دیکھ لیں، کیونکہ اس کے بعد ان سب کا نمبر ہے. آج امریکہ یہاں سے جیتا تو پھر یہ بھی گئے، اور اگر یہ گئے تو پھر سمجھے سارے گئے، تو پھر کھیل ان کے ہاتھ سے نکل جائے گا. تو بہتر ہے لڑے.